پہلا سمی پینل تاکرا بس نزاعات گرمیاں سے پہلات کے اندر لیزا ہوا سے سوہاد میں اچنو اس میں اس کے بعد کہیں گا بیشہ ہی نچنو کی دھڑکن مرزا سامنا کہیں گے فرمان کا آئے سرگو دیالا آئے مرزا اللہ حامی نصر فرسٹ بال شاٹ فیلڈر موجود اور رضا گائک اسٹرائک مل گئے گبر کو ہے مرزا وکٹ پر موجود آئے بعد اور کراس کیا شاٹ بسم اللہ آئے مرزا لگا ڈالا سارے خیروفیت سے ہوں گے آئے بال دوڑے کراس کیا عمدہ بال گریٹ بالنگ گریٹ بالنگ رن آؤٹ بال بال بچے بالنگ کے نشان سے سامنے کریں گے مرزا آئے بالر شاٹ بسم اللہ آئے مرزا لگا ڈالا ہیل کا آئے بال دوڑے شاٹ آئے مرزا آئے مرزا چکوال کرکٹ پیچ پر مرزا وکٹ پر موجود آئے بال دوڑے کراس کے امپائر کو ایچ اٹیکن عامر سہیل بڑی وکٹ لینے میں کامیاب رہے لو فرام وہ دستیاب ہیں آئے بالر بہترین بال وہ عامر واہ وہ عامر واہ کمال کی بالنگ یار اختر بھائی بہت شکریہ ونس اگین بہترین بال باڈی میں بال چار رنز آئیں گے فور رنز آن دا بورڈ ٹی ایم آؤٹ ہو گئے تھے موہ مرزا آؤٹ ہو چکے جناب جیو سپر پر ہوں گے میچز شاٹ چھ رنز بابا کرکٹ آئے چاچا بیس میں ٹوکن سرگو دیالا آئے دوڑے کراس کا پیر کو بال ڈیلیور کی شاٹ کے ڈیفینڈر موجود ہیں لیکن یہاں پر باؤنڈری سیو کریں گے ایک ہی رن جائے گا واس بخت بن جائیں آپ صاحب دوست آئے بال دوڑے کراس کے امپائر کو یہ اچھا بال تھا گراؤنڈ شاٹ لیکن گیپ کو تلاش کر دیا یہاں پہ چار رن آئیں گے قادر از دا بیسٹ انشاءاللہ ڈسٹرکٹ وائز ٹورنامنٹ آئے بالر شاٹ بسم اللہ گبر یو بیوٹی لو فرام آزاد کشمیر چکے جناب بالر بال ایک نشان سے اجاز ججی آئے دوڑے شاٹ آئے بابا کرکٹ آئے مولوی بسم اللہ مکاس کاؤڑ جی بلکہ دنا میں جی گالے آئے بالر ہاں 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 اجاز ججی بہترین بار سلو بن کیا تھا سیم لیفٹی بابا کرکٹ توڑے بالر سلو بن شاٹ فیلڈر موجود سرگو دیالا فیلڈر سی کیچ وہ ڈراپ فرمان لیفٹی نے کیچ ڈراپ کر دیا جی لو یو جی منان مانی وعلیکم السلام عمر عباس وعلیکم السلام ڈاؤن دا لیگ سائڈ رنس ایک آئے گا ایک رنس آئے گا کروس عمر بھائی شکر پورا کا میچ ہوگا اس میچ کے بعد پہلا بال آہا بسم اللہ آئے کپر واہ واہ زیبی واہ آپ کرکٹ بلکہ جناب بال دوڑے کراس کے امپائر کو بال ڈیلیور کی شاٹ بسم اللہ لگا ڈالا آیا گبر 74 رنز آن دا بورڈ جناب گجرا والا نے گجرا بیٹھتے ہیں گجرا والا شاٹ بسم اللہ تین بالے تین چھکے آیا گبر آیا بال دوڑے کراس کیا شاٹ بسم اللہ لگا ڈالا واہ گبر واہ کیا کر سیکنڈ لاسٹ بال لاسٹ اوور بہترین بال بچا لیا یہاں پر بچا لیا ہے جی پانچ بالوں پر 25 رنز لاسٹ اوور کا کھیل جاری بالر بال کے نشان سے آئے دوڑے کراس کا پیر کو بال کی ڈاٹ بال لیگل بال لیگل بال 91-92 رنز کا ٹارگیٹ 92 رنز کا ٹارگیٹ ہے جی 30 بالے 92 رنز کب سٹارٹ ہو رہا ہے مستر دبار میرا گاس میں انشاءاللہ ملک صاحب خوش آمدید پہلا بال آئے بالر آئے قادر اے آئے قادر کیا کہنے 91 باقی 39 بالے This is قادر قادر سامنے کریں گے اسامہ سیال گل کا آئے بالر شاٹ بسم اللہ لگا ڈالا آیاز اسامہ سیال کوٹ سترناک جوڑی اسماعیل پردیسی بلکہ جناب آئے بالر
هاي ها ها change of the pace سر كشميري هاي دوري كلاس كان بيركو بودي لوركي ها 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 ديو كادر كوال كريكت كو اعزاز حاصل ہے ان انٹرنیشنل براؤز کاسٹرز کا شاٹ سکس رنس آن دا بورڈ رنس آن کلا بڑھتے ہوئی چودہ بالر ایک بار پھر آئے دوڑے کلاس کا پیر کو شاٹ بسم اللہ اللہ ہو بچاؤ بچاؤ کیا کرو آرام سے آرام سے قادر دو اوور کروائیں گے ملک نور محمد بہت شکریہ آئے بولر شاٹ فیلڈر موجود کیچ وہ ہے ڈراپ عثمان جان پٹھے تھے فیلڈر وسیم لیفٹ یہاں پر غصے کا اظہار کر رہے ہیں بال بورڈ نائن کراس کے چار ہر سو پر ایک ہزار اٹھارہ سو پر اٹھارہ ہزار شاٹ ہر سو پر ایک ہزار سیال کوٹ آور کے بعد راز بتاؤں گا آئے بولر شاٹ بسم اللہ واو سما واو اب اٹھارہ بالوں پہ ففٹی سکس رنس باقی شکریہ ون پوائنٹ نائن کے آئے بولر شاٹ بسم اللہ آئے میاں چنو والا میاں چنو واو بچاؤ امیزنگ آئے بولر شاٹ کیچ ڈراپ آئے اوکے پینڈیلا میاں راوا اب کیا کہے بولر سکس یہ تھا دو پہ دو چھکے آ چکے ہیں آئے بولر ہاں ہاں نہیں بیئر بولنے کے نشان سے آئے دوڑے کراس کیا بہترین بال بہترین بال بولر بولنے کے نشان سے آئے دوڑے کراس کیا شاٹ بسم اللہ اسام سیال کوٹ واو سام آبا سینتیس رنس باقی بارہ بالوں پہ شاٹ بسم اللہ سکس رنس آن دا بورڈ اکتیس باقی میاں آصف ندیم فخر میاں چنو فخر پاکستان فوٹاس بال بسم اللہ نو بال آئے اوکے پینڈے لمیاں راوا آئے چنو والا آئے بالر بہترین بال اس بار بات سیف کرنے میں کامیاب رہی آئے بال دوڑے کراس کیا شاٹ آئے چنو والا آئے میاں چنو والا رائے کرتے ہیں ہماری محنت کو جانتے ہیں وہ ان کو پتہ ہے کہ ہم کس طرح یہاں پر کوریج کرتے ہیں انہوں نے آج اپنے خزانے کا منہ کھول دیا اکیس ہزار کے اناؤنسمنٹ آور تھرو لگ گیا چوکا چھ رنز آ گئے جی چھ رنز یا پانچ رنز پانچ رنز آئے پانچ رنز لیکن اب صرف دس رنز باقی آئے بعد دوڑے کراس کیا شاٹ ون باؤنس فور رنز بالکل چوکا آ گیا دوستو صرف چھ رنز کی دوری پہ صرف چھ رنز دوری پہ آئے بولر شاٹ آئے میاں چنو والا فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا دوستو کیا کھیلے کیا کھیلے کمال کھیلے کمال کھیلے آئی الغازی بر پر آئی بر پر واہ فہد میاں چنو با کیا کمال کی بلے بازی کیا یار